اچھو مسلمان بن کے چلو، امت بن کے چلو، تم کسی سے متاثر ہو، تم کسی عقیدے پر ہو، تم کسی نہج مسلک مذہب پر ہو، اس پہ باقی رہو، لیکن اوروں کو جگہ دو، اللہ کے واسطے جگہ دو، صرف ہم ہی مسلمان ہیں باقی سب کافر ہیں، ان چیزوں سے واپس آ جاؤ، اس میں تمہیں تباہی کے سوا کچھ بھی نہیں ملے گا۔ میں نے دنیا پھری ہے، تاریخ پڑھی ہے، میں خون کے آنسو ہوتا ہوں جب مذہب کے نام پہ نفرت کی آگ کو بھڑکتا دیکھتا ہوں، سیاست کے نام پہ قتل و غارت دیکھتا ہوں، درد اٹھتا ہے، ایک بھوک سی دل میں اٹھتی ہے، ایک درد جگر میں ہوتا ہے، ہم رات کو اٹھ اٹھ روتے ہیں جب سارا عالم سوتا ہے۔ کسی کہنے والے نے کہا میں نے تو نقل کیا ہے، میں تو ان لوگوں میں نہیں جو رات کو اٹھ اٹھ روتے ہیں، البتہ دکھ ضرور لیے پھرتا ہوں کہ کاش امت کے اندر محبت ہو، پیار ہو۔